ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا نے ایک ایڈوائز کے ذریعے سندھی ٹی وی چینلز کو الیکٹرانک میڈیا ضابطہ خلاف 2015 کے خلاف ورزی سے اجتناب برتنے اور ڈراموں اور دیگر پروگرامز کے موضوعات اور مواد کے انتخاب میں بہتری لانے کی ہدایت کی ہے. جمعرات کو جاری ایڈوائز میں ریگولیٹر نے سندھی ٹی وی لائسنس ہولڈرز کو سندھیوں کو بطور متشدد اور انتہا پسند قوم دکھانے اور تشدد اور اسلحہ کے استعمال پر مبنی موضوعات کو فروغ دینے سے خبردار کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ اس طرح کے ڈرامے یا پروگرام کو نشر کرنا الیکٹرانک میڈیا کوڈ آف کنڈکٹ 2015 کی صریحاً خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے. عوام الناس کی بڑی تعداد نے ایسے تمام سندھی ڈرامے اور پروگرامز دکھائے جانے پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. پیمرا نے سندھی ٹی وی چینلز کو ہدایت کی ہے الیکٹرانک میڈیا کوڈ آف کنڈکٹ 2015 ناظرین کے تحفظات اور معاشرے کی سماجی اور ثقافتی اقدار کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے پروگرامز اور ڈراموں کے موضوعات پر نظر ثانی کرے اور موضوعات کے انتخاب اور مواد میں بہتری لانے کے لیے الیکٹرانک میڈیا کوڈ آف کنڈکٹ 2015 کی شک 7 کے مطابق ادارہ جاتی نگران کمیٹیوں کے قیام کو یقینی بنائے اور ان کے تفصیلات 15 روز میں ریگولیٹر کو مہیا کریں.